ये बात है तो चलो उनसे बात करके देखते हैं। हमारे यहाँ दावत साई राणा हमीद सिंह साहब थे مہربانی آواز سجاری آج بڑا خوشی کا موقع ہے آواز سجانے سجانے دکھائے گا سجانے بدائی ماری طرف سے آواز سجانے بدائی رمیش میں یہاں کہا تھا کہ اسی انسان ابھی جاگیر میں ہو اسی تھاؤں ریلی لے جاگیر کا ہو میں کیوں نہ ہمیں آنوپور کے واسی آ گئے جاگی بھی کوئی رنو کو نہیں کریں گے یہ امر کوٹ گاؤں میں ہمیں رنو اتنے سے تو ہم آنے ہوتی کوئی کرن بھی ہوں تکلیف ہمیں پڑی جائے ہمیں قاضی خان صاحب کتنی قاضی ہمیں قاضی خان جتنی برادر رو نام لینو ہے وہاں سجان ہے ہمیں جتا نام لینا دے قاضی خان برادر رو ہمیں جے کتے کتھو ہے تو ماں جے دماغ کھاوڑیا جلے آئیے قاضی خان ایک ویڈیو جتا ہے بجرا بیسے ہاں عزت مانا را مانوانا نام لینا وہاں میں سا ہوئی بیان کے تو جنہ جے کوئی جتا ہو تو یہ میں جلیا ماں جے سبھی اپنی بات کرے مہربانی آپ سب بھی ہمیں صرف ایک ست وارڈ رہا ہے یا کچھ آئے رہا ہے اٹھ وارڈ سے جائے اس نو تے دس تے ستا ہی چوگا وارڈ ہے جت اصا نے یہ الیکشن میں جکا وارڈ آتے اصا نے نقصان بھی ملیو ہے خاتری تو ڈراؤں کہ نوکری فل چودہ واڈا تے رانو دیسو آپ جو سو جی ہے نا اسانجا وارڈ را ممبر جس کا بیٹھل ہے آپ رے وارڈ رے میں گیا ہے اتنی جیا سچی منو تو اتنی ہی عمر میں کدے واک کری بولیے با جتا ہے ہرا جوڑا ہے یہاں گدیا میں اتنی رکھ کے ہلے ہی بولیے ہمیں ہو والی ہر وارڈ میں ہو جائے ہر وارڈ میں یہ جاگیر وارو اے سوال نام پریسا صبح اسمبلی کو اجلاس ہے یہ اجلاس جی ختم تھے ہو یہ اجلاس ختم تھے ہو تو میں اس وقت کے بعد کہ کوئی بات ہے پیپلز پارٹی کا اے ممبرز ہمارے کو بورڈ میں کھٹے آئے ہمیں اے سوچے جیسی سوئے رس آئیں ابھی سوئے رس ہوں گے یہ آنے ابھی جویا یہ آنے کہیں کہ کتنی بڑے والوں آتے ہیں وہ کیا ہوا نہیں سو تو یہ چودہ ہی واٹا تھے یہ اجلاس ختم تھے تو
ايه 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 ناراض تھا فقیر صابر علی شاہ والا یہ تھا اے نوڑی ماں جو تو او غازی خان ہتو ایک فون کریو اے فقیر صابر علی والا اسیں چار پیڑیا سا ماں دے کوئی اے بھگی اے کہ کوئی ڈیمانڈ یا شرط نہ رگو ماں فون تے یہ گھر میں ہوئی تے تو ماں منے اپ کے نے کہ فقیر صابر علی شاہ والا رہا تھا كايم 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 أنا سجانا نا لأن كام كوكر يبغى يجرو دستور يبغى مكيرو نا يه بطا دو تو هو يه كره يه غازي كره ميا بياتي نا ته ليت بي كريه ما سر بنا خبر ہے وہ مہاجا سارے اڑا ہے انا اصل بھی ساؤں بھی پچھو ہوں بھی مو آوات جا یہ او مہاجا ساتھ اجی نہ دے او جو مہاجا ساتھ نہ دے ساجد